حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ صحابی رسول یم چھ بیان کرن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو لوگو یوس تو تائی دعا چھو مانگن یعنی یوس تو دعا مانگو کن تساد پریت کا دعا چھو روزن اٹکس زمین است آسمان است درمیان کہتے زمین است آسمان است درمیان اٹکس روزن سچن نہ بون واسن نہ چھوڑ کھسن کس حض دعا فرمو یم دعا بروٹ نبی صاحب اس پر درود آئیس امود پڑھنے کیا اچھو عادت یل تیس دعا مانگا اچھن پڑھن درود ہاں یہ تنچو امام صاحب مانگا دیلیس پانس خطر چھو مانگا دیلیس چھو دیلیس ربا دو سیشنن بھائریش رحمت باران صحت کراتا ہمیس نچھن ہوئی سبزی درامت تمیس کراتا اچھا آسن دعا مانگا دیلیس سیر میں پینی مطلب ہے یہ چھو روزن اٹکت کیا روزن دوک مسنون طریق کیا چھو مسنون طریق سنن طریق یم ساتھ دعا مانگو گوڑنیت چاہ سن کریں رب سنس حمد کیا چاہ سن کریں یہ چون ضروری چھ کریں پانچ منٹ چھ پر صرف گوڑنیت رب سبحان اللہ صرف پڑھتا یہ تو ایم پت پر درود ایم پت مانگ دعا یا کر صرف لا الہ الا اللہ اللہم صلی اللہ محمد یا ون صرف الحمدللہ یا ون صرف اللہ اکبر بس یہ تو گوڑنیت گئے رب سنس حمد تیم پت کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود تیم پت کو دعا مانگون پاتی خوش چھوئی تو تی مانگ کوئی نشائی رکی نہیں یہ چھو ایک قسم کو ویزا کیا ہاں ایش حق کو ویزا تو پاس پر ورائی بدل ملکز گچت ماں تیتای کار چھو پانون دعا عرش مجید کس عالم سو بدل عالم توار کھارن خاطر چھو ویزا آگ ضرورت اور سو ویزا کو نبی از درود کھینی کیا یت نبی سو سیل آئیش یعنی تیمیس پر درود آئیش سو دعا چھو یکدم قبول گچن اکھ صحاب صاحب چھو یم سناو چھو حضرت کعب بن اجرا رضی اللہ عنہ ذہن چھائیتی یہ بوجھو حدیث پاک باز بکر پتہ اختتام مگر یہ بوجھو دہن سان یہ صحاب صاحب فرماؤن ایسے مسجد نبوی اسمز اورن تشریف حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پت فرموک صحابہ کھشو بروٹ بروٹ بہرحال آئی صحاب صاحب بروٹ بروٹ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کھور پائے نازنین ایک اس ممبر پائے اس پر پت کرو آمین یا اس پر بوز میں دیچ مشہور حدیث پاک بیس پائے اس پر تک بیاک پائے نازنین آمین بیس پائے اس پر تک بیاک پائے نازنین آمین پت تک تشریف کرو وازن اسیت پت والک تشریف صاحب سب کر آرز یا رسول اللہ سم اشبو چاہز تکیت سے ان آزتائیں اس کے اس گئے حران پت فرمو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ یوز جبریل اومد کس جبریل کس گو فرشتن ہن سردار ملائک یوز تمام نبیان پر وحی آنن فرمون جبریل نے کہا بد دعا تم نے بد دعا پی ہم آمین کرو ناز تو ایوانی میں جبریل نے بد دعا کر قبول نگت سن چھا کوئی نماز یلوان تمن بد دعا پیٹر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم آمین فرمائن تایت روزہ ستن تراؤن از باہت تم گیسن نو قبول گوڑنک بد دعا کیوس حلاق کشن سو انسان تباہ کشن سو انسان یہ ماہ رمضان لوپ پتو کس نماغ فرد کرنا ہو تباہ کشن سو انسان حلاق کشن سو انسان یہ مول موج بجری کس حال تسمز لوپ پت کریا خدمت زینی ہاو جنت تو جس نے مول سماج خدمت کریں کیا تباہ کشن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن امین یہ بجر کے جنوک جوانی مز مول سماج خدمت کریں چھر کمال کیا مول سماج خدمت چھو کمال یل سو بجر اسمز وائد پچپن ہور گچ پت سو مز تم حرکت کر لکٹ بچہ چھ کر تھی کٹ سو مزہ روشن چھا منس لڑائی منس نقشن ست منس کورین ست من نیچن ست مز بیر ثور کر مز آب اور یور کر نیچی ہتا مول گوی کی ہتا ثی ون قبر ہندس بٹھس پہ یل مول پجرس مز چھ تم حرکت کر بچپن والے تم سات مول برداشت کر اور پت مالس تم سات بدتمیزی کریں یہ چھ کمال ات اجر عظیم کس نش تریم چیز کیا فرمو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو جبریل کر بد دعا کیا یمس بت کن تہند نام مبارک ہن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پت پڑھ امتیو تہ پہ درود حلاق گھن تباہ گھن نبی صاحب کور آمین یار اوا گھن حلاق کیز پڑے نا درود اچھ تھو منت نبی صاحب درود پڑنس ہاں اصل بزرگ اکھ سہ اوس مےٚ اوترٕ ونان دوٚپُن
دوپن کات کا ٹائمس پڑوین درود مطلب دون پڑن چ اکثر کات کا ٹائمس پڑوین تے ون غلط اعتبار سو از زبردست نیکھس دون مطلب سکس کس ٹائم چ یتن درود ہکو پڑت می دوس تا تا ٹائمس چھن پڑن کی یت یت ٹائمس نبی نش مشروی ہاں تا تا ٹائمس چھن پڑی یہ ونے مس جواب یتھے کٹ یو چھن ہو اتھینٹک جواب مطلب یی چھ کرن یہ ونے می تیرے سمے سمجھاون خاطر مس تا ٹائمس پڑجن کی یت ٹائمس اسن نبی نے یاد تھے دوپ نہ تا کس ٹائم چھ تمی اس عرش مجید اس پٹھ یاد تھے مس ان پہاڑ تو سچ دورود اخ ٹائم مت راتن یل سوچو بزرگ زانن بولت دوپ نہ اس تمی سے ربن توڑ فرمو السلام علیکم ایھا نبی تاٹھ نبی چے پٹھ سلام و رحمت اللہ و برکاتہ سوئن نبیین کیت کر وعلیکم السلام سوئن نبیین فرمو یور السلام علینا و علی عباد اللہ الصالحین مینن امت کے نیک بندن پہ تو سلام رب بچو تم مشروئی نوش تائت تو ون چھکا وقت یت مز نہ ضرورت پڑا اس لیے اسو کثرت سان درود پڑن اچ بنومت رسم اچ پڑن کہ درود یت بس نیبر کنشن بت کش چیٹ ما حیا باغس مز چوٹ والن والن پر درود دانی چھمبن چھمبن کر درود کھینی دانی لونن لونن کر درود کھینی کالچن بستر استل گژھن گژھن کر درود کھینی صبحن وتھن وتھن کر درود کھینی بازرن مز کر درود کھینی اتی دی دیدار دیدار مصطفی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی دیدار حوض کوثرس پٹھ چاون آئی تریش اللہ تعالیٰ لگن اس درودن کن مے پڑھ حدیث پاک شروعس مز تت کر بہ صرف ترجمہ یوت کیا تشریح اگر بہ کر تو ٹائم گو وین کر بہ ترجمہ یوت کیا فرمو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم من صلی علی عند قبری سمعته یس میانہ قبر مبارکس پٹھ مے پٹھ درود پڑھ کات نش روزی پاکس پٹھ ہائے سب چھ یتی عمرہ گژھن وال چھ یتی روب نیتن بار بار اشت یم نمت چھن تمن نیتن بار بار اشت نیتن یل قبر مبارکس پٹھ وایت ہائے سبا ینا بیاد بھی کرک ینا کرکنا تلک اوی لاگن سیلفی تلن تتھی حیا چوچ دربار کون چھ یہ چھ دربار رسالت گژھن گژھ نہ گستوخی کی بہ دپان اگر رب سنز گستوخی گژھ رب کری معاف نبی سندس شانس مز گستوخی یہ چھ نہ معاف گژھن اڑ گژھن سلام تراون نبی صاحب فرما بہس پان بوزن یہ کڑن موبائل لاگن فوٹو کرن لاگن فوٹو تر کتن اڑ لاگن لکن ستر کت کر حیا تتھن درباری رسول پانہ گژھ چھلت تو چھکت پلونا وز داغ مش کن دند ہا گز چھلت یت زبان یہ چھل زمزم ست پت گئی سلام تراؤن رسول کائنات پت بیج ادب سان اکرام سان یم تت شانس مز گستو یہ کرکنا تلک موبائل لاگ کر دک دک کرک کیز نبی صبح فرمو عند قبری سمیت ہو یس تتھن درود کھنی کر سوس بہ پانے بوزن پتہ فرمک امن صلی علی نائین ابلغتہ یس دور پہ مے پہ درود پڑ سو مے تین واتن سنس دربارس مز واتن کس کس دپان ان شاء اللہ مگر یہ کرن پوز پٹھ ہتھ درود آسو کم سے کم دہس پڑھن سری کس دپان بس پڑھ نبی صبح ہتھ درود پڑھو ضرور بہ کر تر شریف اکھ لکٹ یاد درود ابراہیم بہتر زیادہ چھ البتہ جی پہ گھس آسان لکٹ درود شریف اکھ سہ تھو یاد تھی کر پڑھو صلی اللہ علی نبی محمد بس صلی اللہ علی نبی محمد صلی اللہ علی نبی محمد کس گو یاد تر سر سری پڑھو ایک آواز بہ بوزن کنسے مگر یاد کر سری سے یہ درود یہ مجھے ذاتی مسلہ یہ نبی صبس پہ درود نا یتن اگر لکس ترے ہاتھ زہ ہاتھ یل سری ہاتھ درود ون پڑھن ڈال گھس رسول کریمس نش ترین ہاتھن نفر ہند ہاتھ درود تم گیا ترے ساس درود ہاں یل تہ اکس ریتس ہاتھ درود پہ تم گیا ترے ساس درود ابا یاد ہمو یتھی کرت